खानदानों के खानदान आपकी कंपनी की वजह से उजड़ रहे हैं, लोगों से गद्दारों पैसे ले रहे हो और प्रोडक्ट्स उन्हें दे नहीं रहे हो। कितने लोग टाइल्स को इसी वजह से छोड़ जाते हैं कि आप जब उन्हें प्रोडक्ट्स नहीं देते। ये वीडियो देखें किस तरीके से लड़की के साथ डांस कर रहा है। और जनाब ये तुम्हारा रूहानियत का बिजनेस है, ये आप अल्फाज यूज़ करना छोड़ दो कि हमारा टाइल्स रूहानियत का बिजनेस है। यही शुएब नाम का लड़का अपने ऑफिस के अंदर लोगों को ये तरबियत दे रहा होता है कि आपने चाहे वो कश्मीर से बंदा हो, चाहे सिंध का बंदा हो, चाहे किसी भी इलाके का बंदा हो, उसको ये कह के बुला लो कि सरकारी नौकरी है। यहाँ पर वीडियो ज़रा तवज्जो से सुने। ये शुएब नाम का गद्दार शख्स जो कि अपने सीनियर को कह रहा है कि वीडियो पूरी बननी चाहिए और इस गद्दार शख्स के कहने के मुताबिक उसके सीनियर ने मोहम्मद अहमद असिस्टेंट सेल डायरेक्टर जो है शुएब का सीनियर है, यानी कि सीनियर ने अपने शागिर्द को कहा बॉस जी बेफिक्र हो जब वीडियो पूरी बनेगी। यानी कि ऐसे मामलात में अपने शागिर्द को भी ये बॉस बोल रहे हैं, तो आप खुद अंदाज़ा लगा लें कि इनका शरीयत से और दीन इस्लाम से रूहानियत से दूर दूर तक भी ताल्लुक़ नहीं है। जब आपके फंक्शंस होते वहाँ पे आप डांस कर रहे होते, आप तो कह रहे थे कि हमारा दीन इस्लाम का रूहानियत का बिजनेस है। तो भाई ये स्टेज पे जो आप के बड़े बड़े सीनियर्स आप देख रहे, इकरार खान बलोच, यूसुफ सुल्तानी, आसिफ अली, ये रूहानियत का दर्स दे रहे होते, ये इखलाक लोगों को समझा रहे होते, ये इखलाक नहीं समझा रहे होते। चुनना हॉस्टल में जिस जगह पर ये वीकली महफिल करवाते हैं वहीं पर ये लोग डांस कर रहे होते हैं। इखलाक और रूहानियत का बिजनेस है, यहाँ पर गुनाह करने वाला बंदा इस सिस्टम के अंदर कामयाब नहीं है। इखलाक और रूहानियत के नाम पर अब तक ये पाकिस्तानियों को करोड़ों रुपए का चूना लगा चुके, अपनी ज़ाती जायदाद बना चुके, अब तक ये अपने अदर बिजनेस कर चुके, गाड़ियाँ ले चुके, यानी कि दीन इस्लाम का नाम यूज़ करके। अच्छा, यहाँ पर आप झूठ बोल के बुलाते हो, जब बंदा आ जाता है उसे झूठ दिखाते हो, आप अपने चेक्स अर्निंग सही नहीं दिखाते। पूरे ऑफिस के अंदर एक ब्राउन्स, एक सिल्वर, एक गोल्ड होता है जिसका चेक अच्छा होता है, उन्हीं एक एक को दिखा के आप सारे लोगों को फंसा रहे होते। बाकी के हज़ारों लोग उनका चेक्स क्यों नहीं दिखाया जाता? क्योंकि उनका चेक्स ज़ीरो होता है या ना होने के बराबर होता है 5 से 10 हज़ार रुपये। और वहाँ पे वो हर बंदा झूठ बोल रहा है, अपना अरसा झूठ बोल के बताता है कि मैं 2 साल से काम कर रहा हूँ, हालांकि वो 10-10 साल से 15-15 साल से लोग वहाँ पे काम कर रहे हैं। यहाँ पे झूठ बोला जाता है। ये आपका रूहानियत का बिजनेस है, क्यों नहीं सच बोलते? आपकी ट्रेनिंग्स के अंदर ऐसा रूहानियत का 30वें दिन टिक्का लगाया जाता है, इतना ज़्यादा इमोशनल किया जाता है कि बंदा इमोशनल होकर अपने पैसे दे देता है। वो कहता है कि बिजनेस दुनिया का सबसे बेस्ट यही है और कोई बिजनेस बेस्ट नहीं है। आप ट्रेनिंग से पहले ही सारी चीज़ें बंदे को नहीं बताते, जब वो बंदा पैसे दे देता है उसके बाद आप बताते हो कि भाई आपने ये काम करना है। जनाब, अगर आपका वाकई रूहानियत का बिजनेस है तो तुम लोग झूठ क्यों बोलते हो? किस लिए आप झूठ बोलते हो? चलते जी, ऑफिस में आवाज़ें बुलंद, साउंड सिस्टम लग रहा होता है, क्लैपिंग हो रही होती है, हमसाए भी आप लोगों से तंग होते। हॉस्टल में जिस जगह पर ये वीकली महफिल करवाते हैं वहीं पर ये लोग डांस कर रहे होते हैं। ये आपका रूहानियत का बिजनेस है। फिर उसके बाद ऑफिस में डांस, स्टेज पे आप डांस कर रहे होते, जब आपके फंक्शंस होते वहाँ पे आप डांस कर रहे होते। आप तो कह रहे थे कि हमारा दीन इस्लाम का रूहानियत का बिजनेस है। तो भाई ये स्टेज पे जो आप के बड़े बड़े सीनियर्स आप देख रहे, इकरार खान बलोच, यूसुफ सुल्तानी, आसिफ अली, ये रूहानियत का दर्स दे रहे होते, ये इखलाक लोगों को समझा रहे होते, ये इखलाक नहीं समझा रहे होते। चुनना लगा अपने ज़ाती मफादात को पूरा करने के लिए इतने ज़्यादा गिर चुके हैं। आप देखिए किस तरीके से डांस कर रहे हैं। टूर पे ये शुएब नाम का लड़का इतना ही गद्दार किस्म का शख्स है, इतना जालिम और बुज़दिल किस्म का ये आदमी है कि कहता है कि मेरी यहाँ टाइम्स में आके, मैं टाइम्स से पहले शराब भी था, ये था, वो था, यहाँ पे आके मेरी तरबियत हुई है। तो भाई अभी भी आपके अंदर वही सारे के सारे काम है। टूर की ये वीडियो देखें किस तरीके से लड़की के साथ डांस कर रहा है। और जनाब ये तुम्हारा रूहानियत का बिजनेस है, ये आप अल्फाज यूज़ करना छोड़ दो कि हमारा टाइम्स रूहानियत का बिजनेस है। यही शुएब नाम का लड़का अपने ऑफिस के अंदर लोगों को ये तरबियत दे रहा होता है कि आपने चाहे वो कश्मीर से बंदा हो, चाहे सिंध का बंदा हो, चाहे किसी भी इलाके का बंदा हो, उसको ये कह के बुला लो कि सरकारी नौकरी है।
جب وہ بندہ یہاں پہ آ جائے گا، کوئی مسئلہ بنائے گا تو میں خود ہینڈل کر لوں گا۔ یہ آپ کے شعیب ایس ایس ایم کے الفاظ ہیں۔ یہ شعیب جو لڑکا ہے، اس کا جو بھائی ہے مظہر، وہ بھی ایس ایس ایم ہے، وہ بھی ٹائلز کمپنی کو انہی وجوہات کی وجہ سے چھوڑ چکا ہے۔ یہاں پر ویڈیو ذرا توجہ سے سنیں۔ یہ شعیب نام کا غدار شخص جو کہ اپنے سینئر کو کہہ رہا ہے کہ ویڈیو پوری بننی چاہیے، اور اس غدار شخص کے کہنے کے مطابق اس کے سینئر نے محمد احمد اسسٹنٹ سیل ڈائریکٹر جو ہے شعیب کا سینئر ہے، یعنی کہ سینئر نے اپنے شاگرد کو کہا باس جی بے فکر ہو جب ویڈیو پوری بنے گی، یعنی کہ ایسے معاملات میں اپنے شاگرد کو بھی یہ باس بول رہے ہیں تو آپ خود اندازہ لگا لیں کہ ان کا شریعت سے اور دین اسلام سے، روحانیت سے دور دور تک بھی تعلق نہیں ہے۔ اور یہ لوگ بڑے فخر سے کہہ رہے ہوتے ہیں کہ الحمدللہ ہم روحانیت کا بزنس کر رہے ہیں۔ پھر اس کے بعد برتھ ڈے منائی جاتی ہے۔ یہ شیطانوں والے کام کس روحانیت کے بزنس میں ہوتے؟ تم ہاسٹل میں، آفس میں رہ کے برتھ ڈے منا رہے ہو، یہ تو شیطانی کام ہے نا۔ تو یہ تمہیں زیب نہیں دیتے کیونکہ تم تو روحانیت کا بزنس کر رہے ہو۔ پھر اس کے بعد آ جاتے ان کی پروڈکٹس، اور بھائی تم نے میرے پاس ابھی ان ویڈیوز بنانے کے بعد درجنوں لوگ میرے پاس آ گئے، درجنوں وائس سے درجنوں پروف میرے پاس آ گئے کہ آپ کے یوسف سلطانی، راشد اقبال، آصف علی، احمد، بہت سے جو سینئرز ہیں ان تک باتیں پہنچائی کہ ہمیں یعنی پروڈکٹ نہیں دی گئی۔ آپ لوگوں سے غداروں پیسے لے رہے ہو اور ان کی پروڈکٹس انہیں دے نہیں رہے ہو۔ کتنے لوگ ٹائلز کو اسی وجہ سے چھوڑ جاتے کہ آپ جب انہیں پروڈکٹس نہیں دیتے۔ ابھی بھی تمہارے یہی کارنامے، یہی تمہارے کرتوت ہے، ظالم و غدار و لعنت ہے تمہارے انہی کرتوتوں کے اوپر۔ تم پیسے لے رہے ہو، پروڈکٹس تم دے نہیں رہے، ایکسپائرڈ پروڈکٹس ہے۔ یہ میں پچھلی ویڈیوز میں ترتیب کے ساتھ بتا چکا ہوں۔ آپ لوگوں کے چیکس زیرو ہوتے، یہ 2-3 ویڈیو اس کے اوپر میں بتا چکا ہوں آلریڈی۔ پھر اس کے بعد طرح طرح کی تم لوگ کہانیاں سناتے ہو جی۔ ایک دفعہ کا ذکر ہے، ایک شخص یہاں پہ آیا تھا ٹائمز کے اندر، وہ ایسا تھا، گناہ کرتا تھا، وہ اب نمازی ہو گیا، یہ ہو گیا، ایسے ویسے۔ آپ اپنے بزنس کے ساتھ اس چیز کو کہانیاں بنا بنا کے اٹیچ کر رہے ہوتے۔ ظالم و شرم آنی چاہیے۔ پھر آپ وہاں لوگوں کو آپ گھر نہیں جانے دیتے، معصوم لوگوں کو۔ کیا پتہ اس والدین کا ایک ہی بچہ ہو جس کو خوشی غمی کے موقع پر، عید کے موقع پہ آپ گھر نہیں جانے دیتے۔ کیا پتہ اس کے بچے انتظار کر رہے ہیں، کیا پتہ اس کی بیوی انتظار کر رہی ہے، آپ لوگ مجبور کر دیتے ہو، آپ گھر نہیں جانے دیتے خوشی اور غمی کے موقع پر۔ اور اس کے خاندان والے اس سے خلاف ہے، لڑائیاں جھگڑے ہو رہے ہیں، آپ ایک دوسرے کے خلاف کر رہے ہو، بس آپ کہتے ہو کہ ٹائمز کا بزنس کو وہ اچھا کہ وہ لڑکا، باقی ساروں کے وہ خلاف ہو جائے۔ یہ اختلافات آپ لوگوں میں پیدا کر رہے ہو۔ خاندانوں کے خاندان آپ کی کمپنی کی وجہ سے اجڑ رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو یہ کہ آپ کا روحانیت کا بزنس ہے، یہی چیزیں آپ کو سکھائی جاتی ہے۔ آپ کے لوگوں کی مجھے ابھی کالیں آئی، بے شمار لوگوں کی میرے پاس ریکارڈنگ ہے، مجھے ضرورت پڑی تو میں ریکارڈنگ بھی انشاءاللہ چلاؤں گا۔ آ کے گالیاں دیتے، ایسی گالیاں دیتے، پھر رکتے نہیں ہے، بریک نہیں لگاتے۔ اور بھائی یہ تمہارا اخلاق کا بزنس ہے، یہ روحانیت کا بزنس ہے۔ تمہارے سینئر تو سکھا رہے ہوتے تو تمہیں کہ کوئی بندہ چپیڑ مارے تو اس کا ہاتھ دیکھو تو کہیں اس کے ہاتھ کے اوپر کچھ ہو تو نہیں گیا، لیکن تم تو آ کے کال پہ گالیاں دے رہے ہو۔ تو میرے پاس ہر ایک ریکارڈنگ ہے، انشاءاللہ ضرورت پڑی تو میں ریکارڈنگز چلاؤں گا۔ میرا آپ سب سے یہی میسج ہے، جتنے بھی لوگ ٹائمز میں کام کر رہے ہیں، وہاں پہ جو خرابیاں دیکھ رہے ہیں انہیں پروف کے طور پہ اگر مجھے سینڈ کرنا چاہتے ہو، آپ لازمی میرے سے رابطہ کر کے سینڈ کریں۔ وہاں پہ براؤن، سلور، گولڈ جو ان سے تنگ ہے، اگر آپ کو پروڈکٹس نہیں دے رہے، اگر آپ کو چیکس نہیں دے رہے تو لازمی میرے سے رابطہ کریں۔ جتنے بھی لوگ پاکستان کے اندر میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں ان کو میرا میسج ہے، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، ٹائمز والے لوگوں تک پہنچاؤ تاکہ انہیں شرم آئے اور وہ لوگ اس طرح کی گھٹیا حرکات کرنے سے رکے رہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ جتنے بھی لوگ ہیں جو پاکستان میں ان کے جھانسے میں پھنس چکے ہیں، آپ نے ڈرنا بالکل نہیں ہے۔ اگر ادارے ہمارا ساتھ نہیں دے رہے تو ہم سوشل میڈیا پہ آواز اپنی بلند کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کے ساتھ ظلم ہوا ہے تو لازمی ویڈیو کی شکل میں آپ اگر میرے سے رابطہ کرنا چاہتے ویڈیو بنا کے بھیج سکتے ہیں، ویڈیو بنا کے بھیجیں۔ اگر آپ پروف سینڈ کر سکتے ہو، اگر آپ خود ویڈیوز بنا سکتے ہیں، لازمی ویڈیو بنائیں۔ اگر آپ میرے ساتھ مل کے اس مشن کو آگے لے کے چلنا چاہتے ہیں تو لازمی آپ میرے سے رابطہ کریں۔ انشاءاللہ ہم اس مشن کو مزید آگے لے کے چلیں گے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ان کے بڑے بڑے سینئرز جو ہے جو وہاں پہ جھوٹ بول رہے ہیں کہ ہم اتنے عرصے سے کام کر رہے ہیں، اتنے عرصے سے کام کر رہے ہیں، ان ساروں کو میں عرصہ اور دورانیہ بھی بتاؤں گا کہ کتنے عرصے سے وہ کام کر رہے ہیں اور کس طریقے سے وہ وہاں پہ جھوٹ بول رہے ہیں۔ انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔